بٹ صاحب کا یہ سنا کہ گورنمنٹ آف انڈیا اور حریت کے درمیان بات چیت ہونے والی ہے. ذاتی طور مجھے اس بارے میں کوئی علمیت نہیں ہے نہ کوئی جانکاری. اگر بٹ صاحب نے جو کچھ کہا ہے اگر یہ درست ہے اور صحیح ہے میں اس کو ویلکم کرتا ہوں, کیونکہ کوئی بھی ڈسپیوٹ, کوئی بھی پرابلم, جو وٹ آف وٹ ایور نیچر اٹ از, اس کا سلوشن ڈائیلاگ میں ہی چھپا ہوتا ہے اور تھرو ڈائیلاگ پروسیس ہی مسائل کا حل ہوتا ہے. وائلنس کسی مسئلے کا حل نہیں. ہمیں دیکھنا ہے پچھلے 30 برسوں سے جو یہاں پر وائلنس کا ماحول چل رہا ہے, اس وائلنس کے ماحول میں کتنی جانیں تلف ہو گئی, کتنی پراپرٹیاں تباہ و برباد ہو گئی, کتنے خانواد اجڑ گئے, حاصل کیا ہوا. اگر ہم یہاں امن لانا چاہتے ہیں, امن سے جینا چاہتے ہیں, تو اس سلسلے میں یہ جو بات چیت کی بات ہے وہ بہت ہی اچھا قدم ہے. اگر ایسا کچھ ہو رہا ہے کہ یہاں کی حریت گورنمنٹ آف انڈیا سے بات کرنے کے لیے تیار ہوئی ہے تو میں اس سے بڑا خوش آئند قرار دیتا ہوں. حال ہی میں جب گورنمنٹ آف انڈیا نے شری دنیشور کو ایک انٹرلاکیوٹر مقرر کیا, اس میں جہاں تک میڈیا رپورٹس کی ہم تک رسائی ہے تو اس میں یہی تھا, اس نے بھی کوشش کی تھی ان تک پہنچنے کی. کیا وہ اس میں کامیاب ہوئی ہیں؟ اگر ایسا کچھ ہو گیا تو یہ ایک اچھی بات ہے, مجھے لگ رہا ہے ہر کوئی کشمیری اس کو ویلکم کرے گا.